बच्चों, आज की कहानी है लाल जूते। एक छोटे से गांव में एनी नाम की हसीन बच्ची रहा करती थी। वो अपनी अम्मी के साथ एक छोटी सी झोंपड़ी में रहती थी। वो इतने गरीब थे कि उसके पास पहनने को जूते तक ना थे। वो हमेशा लकड़ी के बने हुए जूते पहनती थी जो उसकी माँ उसके लिए हाथ से बनाया करती थी। जूते सख्त होने की वजह से एनी के पाँव में ज़ख्म हो जाते थे। जल्द ही एनी की अम्मी भी बीमारी का शिकार हो गईं। एनी सारा वक्त अपनी अम्मी की देखभाल में गुजारती। एक बार जब वो घर के जूते नहीं खरीद सकती बेटा, मगर इस गुर्बत की वजह से हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे दूसरों के लिए दिल आज़ारी हो। बेटा, तुम ये जूते नहीं पहनोगी, वादा करो कि तुम ये जूते कभी नहीं पहनोगी। एनी उदास हो गई। वो अपनी माँ का दिल नहीं दुखाना चाहती थी, इसलिए उसने वादा किया कि वो इन जूतों को कभी हाथ नहीं लगाएगी। वक्त गुजरता गया, मगर एनी अब भी इन लाल जूतों के बारे में अक्सर सोचा करती। अम्मी ये बात क्यों नहीं समझ रही? अगर किसी ने इतने प्यारे जूते रास्ते में फेंक दिए हैं तो इसका यही मतलब हुआ ना कि उनको इसकी ज़रूरत नहीं है। वक्त गुजरता गया। कुछ अरसे के बाद एनी की अम्मी बीमारी की वजह से वफ़ात पा गईं। एनी बहुत गमगीन हुई, मगर उसने एक बहुत अजीब सी हरकत की। अम्मी की वफ़ात पर उसने वो लाल जूते पहन लिए। जो कोई भी वहाँ मौजूद था वो एनी के पैरों को ही देख रहा था। एनी ने इसकी बिल्कुल परवाह नहीं की, क्योंकि उसको वो जूते बहुत पसंद थे। जब ही एक औरत बग्गी पर बैठी कब्रिस्तान से गुज़र रही थी। वो बूढ़ी औरत बहुत ही रहमदिल थी। इसने जाना कि ये नन्ही लड़की अकेली रह गई है, तो उसने तय किया कि वो उस लड़की को गोद ले लेगी। ओह प्यारी बेटी, आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें अपने घर ले जाती हूँ। मैं तुम्हें घर और अच्छा खाना फराहम करूँगी। तुम पढ़ लिख कर अपना नाम रोशन करना। ओह, तुमने ये क्या पहन रखा है? ये लाल जूते तुमने अपनी अम्मी की वफ़ात पे पहने हैं? बेटा, ये मुनासिब नहीं, इनको निकाल दो। नहीं नहीं, ये मुझे बहुत पसंद है। ओह बेटी, इतनी ज़िद्दी मत बनो, मैं तुम्हें इससे अच्छे जूते दिलाऊंगी। इस बूढ़ी औरत ने एनी को मजबूर किया कि वो लाल जूते उतार दे। एनी गमगीन थी कि नई ज़िंदगी के लिए उसे फिर से ये लाल जूते नहीं पहनने होंगे। इस औरत के घर में कोई और नहीं था। वो एनी का अपनी बेटी की तरह ख्याल रखना शुरू हो गई। इसने उसको रहने के लिए नया कमरा और नए कपड़े दिए, और एनी के पास अब नए जूते भी थे, मगर वो जूते तो नीले थे। एनी को अपने लाल जूते बहुत ही याद आ रहे थे। ना जाने क्यों कोई भी मुझे मेरे लाल जूते नहीं पहनने देता, लेकिन एक दिन ज़रूर आएगा कि मैं उन लाल जूतों को ज़रूर पहनूंगी और कोई मुझे रोक नहीं सकेगा। साल गुजरते गए और एनी बड़ी हो गई। अब वो एक बहुत हसीन लड़की बन चुकी थी, मगर बड़े होने के साथ साथ उसकी ज़िद भी बढ़ चुकी थी। एनी को समझाना बहुत ही मुश्किल था। मैं ये नहीं खाऊंगी, मुझे तो चावल चाहिए। पर मैंने तो ये लजीज खाना तुम्हारे लिए बनाया है, एक बार इसको चख कर तो देखो बेटा। नहीं, मैं भूखा रहना पसंद करूंगी। बूढ़ी औरत एनी से बहुत प्यार करती थी, इसलिए वो इसे भूखा नहीं देख सकती थी और वो एनी की हर मांग पूरी कर देती थी। वक्त गुजरता गया। एनी के लिबास छोटे होने लगे और अब वो जूते भी उसको फंसने लगे थे। बूढ़ी औरत को ये देखकर एहसास हुआ कि अब एनी के लिए नए जूते और नए लिबास लाने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, जैसे ही वो ख़रीदारी के लिए दुकान में दाखिल हुए, एनी को एक लाल रंग के जूते दिखाई दिए। ओह, ये जूते तो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे मुझे बचपन में पसंद थे। ओह, फिर से लाल जूते। एनी, कुछ ऐसा ख़रीदो जिसको तुम हमेशा पहन सको। ये लाल जूते हम हर त्यौहार पर नहीं पहन सकते बेटा। देखो, ये अच्छा नहीं है। मेरे पास सिर्फ एक जूता ख़रीदने के पैसे हैं, मेरे पैरों में भी दर्द है और मैं मज़ीद नहीं चल सकती। हमें अब घर वापस जाना होगा। प्लीज़ मेरे बेटे, ज़िद मत करो। मगर एनी इन लाल जूतों के आगे कुछ सुनना नहीं चाहती थी। मुझे कुछ नहीं सुनना,
مجھے تو یہی لال جوتے چاہیے، اور اگر آپ نے میرے لیے یہ نہ خریدے تو میں زندگی بھر کوئی جوتا نہیں پہنوں گی۔ میری بیٹی اتنی ضد اچھی نہیں ہوتی، کسی دن یہ ضد تمہیں لے ڈوبے گی۔ مگر اینی تو کچھ سننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ اس بوڑھی عورت نے بالآخر اس کے لیے لال جوتے خرید لیے اور ساتھ میں سستے سے کالے رنگ کے جوتے بھی خرید لیے۔ اس کے بعد بوڑھی عورت کے پاس نہ ہی پیسے بچے اور نہ ہی وہ مزید سامان خرید سکیں، تو یوں وہ گھر لوٹنے لگیں۔ راستے بھر وہ عورت سامان اٹھائے درد سے کراہتی رہی، مگر اینی جھوم جھوم کر چل رہی تھی۔ اس کو اس عورت کے درد کا ذرا بھی احساس نہیں تھا۔ اگلے دن اس بوڑھی عورت کو کسی کی وفات پر جانا تھا۔ اینی بیٹا، ہمیں شہر میں افسوس کے لیے جانا ہے، مگر دیکھو وہ لال جوتے مت پہن لینا۔ اینی اپنے کمرے میں گئی اور کالے جوتوں کو دیکھنے لگی، مگر پھر بھی اس نے لال جوتوں کا انتخاب کیا اور انہیں ہی پہن لیا۔ اس نے اپنے پیروں کو کپڑوں سے چھپا لیا تاکہ وہ بوڑھی عورت اس کے لال جوتے نہ دیکھ سکے۔ قبرستان میں سب لوگ اینی کے پاؤں دیکھے جا رہے تھے۔ اس کی نظر میں مرنے کے لیے کوئی افسوس یا عزت نہیں تھی۔ ان میں سے کسی ایک نے بوڑھی عورت سے کہا، یہ دکھ کے اظہار کا کون سا طریقہ ہے؟ بوڑھی عورت نے غصے سے اینی کو دیکھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر قبرستان سے باہر آ گئی۔ لڑکی، جب میں نے تمہیں تاکید کی تھی کہ یہ جوتے مت پہننا تو تم نے کیوں پہنے؟ آخر تم میری بات کیوں نہیں سنتی ہو؟ یہ میرے جوتے ہیں، میں جہاں چاہوں گی ان کو پہنوں گی، کوئی مجھے ان کو پہننے سے روک نہیں سکتا۔ اسی دوران میں ایک بوڑھا فوجی وہاں سے گزر رہا تھا۔ اس نے یہ تمام ماجرا دیکھا اور وہ ان دونوں کے قریب آ گیا اور اینی کے پیروں کی طرف جھک کر جوتوں سے کچھ کہنے لگا۔ ہاں، اپنے مالک کی طرح تم بھی ضدی اور انا میں بھاگو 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 اور خوب ناچو۔ او ہو جناب، رک جائیے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ میرے جوتوں کو ہاتھ کیوں لگا رہے ہیں آپ؟ کچھ بھی نہیں، میں تو تمہارے خوبصورت جوتوں کو دیکھ رہا ہوں۔ اب تو تم خوب ناچو گی، ناچو ناچو خوب ناچو۔ اس نے یہ کہا اور اینی نے خوشی سے ناچنا شروع کر دیا۔ اوہ، یہ میرے جوتے رک کیوں نہیں رہے؟ اینی اچھلتے ناچتے بہت دور تک چلی گئی۔ اس کے جوتے اس کی بات نہیں سن رہے تھے، وہ بھی ضدی ہو چکے تھے اور یہاں تک کہ وہ اینی کو جنگل میں لے گئے۔ اس کے جوتے بے قابو ہو چکے تھے اور وہ ناچتے ناچتے اس کو پہاڑوں تک لے گئے۔ اینی کے پاؤں اور کمر دکھنے لگے۔ وہ نہ تو کھا سکتی تھی اور نہ ہی سو سکتی تھی۔ وہ ناچتے ناچتے بہت دور نکل آئی۔ اسے اپنا گھر یاد آنے لگا، یہاں تک کہ وہ بوڑھی عورت کو بھی یاد کرنے لگی، مگر یہ عمل تو رک ہی نہیں رہا تھا۔ دن سے رات اور رات سے دن ہو گئی۔ جوتے اب اینی کو کانٹے دار جھاڑیوں میں لے گئے۔ اس کے پاؤں شدید زخمی ہو چکے تھے۔ وہ گر پڑی اور آخر کار ان جوتوں کو اتارنے میں کامیاب ہو گئی۔ جوتوں کو اتارتے ہی وہ لکڑی کے سہارے سے چلنے لگی، مگر یہ کیا، اس سے تو چلا ہی نہیں جا رہا تھا۔ میرے زخمی پاؤں، اف خدایا، یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے؟ میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ جوں توں کر کے اینی اپنے گھر پہنچی اور بوڑھی عورت نے دروازہ کھولا۔ بوڑھی عورت اینی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اس نے اس کو گلے لگایا، کھانے کو دیا اور پھر سلا دیا۔ اگلے دن اینی پھر سبزی لینے بوڑھی عورت کے ساتھ بازار جانے لگی۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو لال جوتے ناچتے ناچتے اس کے پاؤں میں آ گئے اور اس کو باہر جانے سے روکنے لگے۔ اینی اور بوڑھی عورت یہ ماجرا دیکھ کر حیران اور پریشان تھے۔ جلد ہی اینی کو احساس ہوا اور وہ بولی، مجھے زندگی بھر اتنی ضد نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میری طرح میرے لال جوتے بھی ضدی ہو چکے ہیں۔ مجھے اس کی سزا مل رہی ہے۔ میں کہیں نہیں جا سکتی۔ میں بہت شرمندہ ہوں، مگر میں کیا کروں؟ اوہ میری پیاری بیٹی، تم اگر واقعی ہی شرمندہ ہو تو اپنے اس عمل پر معافی مانگو اور دعا کرو کہ تمہاری ان جوتوں سے جان چھوٹ جائے۔ اینی دن رات معافی مانگنے لگی۔ ایک دن خواب میں اس نے اس بوڑھے آدمی کو دیکھا، وہ بوڑھا آدمی جو اس کو ریڈ جوتوں کے ٹائم پہ ملا تھا۔ پیاری گڑیا، کیسی ہو تم؟ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ تم اپنے کیے پر شرمندہ ہو۔ اب تمہیں کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ اب تمہاری طرح یہ جوتے بھی تمہاری ہر بات مانیں گے۔
تم ان سے جان چھڑانا چاہتی ہو نا، یہ لو، یہ بھی میرے ساتھ جا رہے ہیں۔ یہ کہہ کر بوڑھا آدمی وہاں سے غائب ہو گیا۔ اینی خواب سے جاگی تو اپنے جوتوں کو غائب دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ ان چمکتے دمکتے لال جوتوں کو کبھی اپنی زندگی میں شامل نہیں کرے گی۔ تو بچوں، کیا سمجھے؟ ضد کرنا بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے۔ اگر ہمارے ماں باپ ہمیں کسی چیز سے منع کرتے ہیں تو ضرور اس میں ہمارے لیے کچھ اچھا ہی ہوتا ہے۔